أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على صاحب الدين والإسلام والحل والحرام والركن والمقام والصلاة والصيام والسجود والقيام والشريعة والأحكام والحجة والبرهان والمحبة والعرفان والحق والبيان والكتاب والقرآن سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار آمين رب العالمين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا صلوات حضرت حسنیہ آغا باقر کے عشرے کے علاوہ پہلی محرم سے مسلسل تمام تر مجلس ہیں سورہ دہر کی انہی تین آیتوں پر مشتمل ہیں جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ کیا انسان پر ایک وقت ایسا نہیں گزرا جب وہ قابل ذکر بھی نہیں تھا دوسری آیت میں ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے انسان کو مخلوط یعنی ملے جلے نطفے سے خلق کیا اور اسے سمیع اور بصیر بنائے انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرم و اما کفورا ہم نے تمہاری ہدایت کا انتظام کیا اب تمہیں اختیار ہے کہ تم شکر کرو یا کفر اختیار کرو عزیزوں سورہ دہر کی دوسری آیت میں اللہ نے انسان کی خلقت کی کیفیت اس انداز سے بیان کی ہے کہ ہم نے انسان کو مخلوط نطفے سے پیدا کیا یا اگر یوں بھی عرض کیا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے وسیلے سے پیدا کیا ہماری خلقت کا وسیلہ ہماری تخلیق کا ذریعہ ہماری دنیا میں آنے کے سبب اللہ نے ہمارے والدین کو قرار دیا اسی لیے اللہ نے والدین کا احترام والدین کی تعظیم والدین کی تکریم اور والدین کی اطاعت کو ہم پر
لازم اور واجب قرار دیا. لیکن عزیزوں، بے شک ایک انسان کی شخصیت میں، اس کے کردار میں، اس کے مزاج میں، اس کی طبیعت میں، اس کی صورت اور سیرت میں، اس کی گفتگو میں، اس کے والدین کا عکس ہوتا ہے. لیکن صرف باپ کا اثر انسان کی شخصیت میں نظر نہیں آتا، حالانکہ حسب و نسب باپ کی طرف سے دیکھا جاتا ہے. انسان اپنے نام میں جو سر نیم لگاتا ہے وہ اس کو وراثت میں باپ سے ملتا ہے، لیکن ماں کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں. میں آپ کے سامنے کسی تمہید میں نہیں جانا چاہتا، صرف یہ عرض کروں گا کہ کچھ اشعار ہیں، کچھ قطعات ہیں، کچھ رباعیات ہیں جو زبان زد خاص و عام ہیں. کسی کو شاعری سے کوئی تعلق ہو یا نہ ہو، زیادہ شغف شاعری سے رکھتا ہو یا نہ رکھتا ہو، لیکن کچھ قطعات اور کچھ رباعیات اور کچھ اشعار ایسے ہیں کہ وہ ایسے لوگوں کو بھی یاد رہتے ہیں جن کو شاعری سے کوئی خاص دلچسپی نہیں، اور وہ اکثر سناتے بھی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ سنانے میں ناموزوں کر دیں، لیکن بہرحال سناتے ہیں. مثلا میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ جناب منّے آغا زکی صاحب کے چار مصرے، یا یوں کہا جائے کہ رباعی، بہت مشہور ہے کہ ساری جنت میں خدائے ازلی لکھا ہے، ڈالی ڈالی پا نبی اور علی لکھا ہے. کیا غضب کے مصرے کہیں قسم خدا کی، جب پڑھیے تب لطف آتا ہے. یہ ہے رعایت، یا یوں کہا جائے کہ اسے کہتے ہیں لکھنؤ. ایک صلوات پڑھو محمد، وہ کہتے ہیں ساری جنت میں خدائے ازلی لکھا ہے. دیکھیے کیا، ڈالی ڈالی پہ نبی اور علی لکھا ہے، اور سبز پتوں پہ حسن اور کلی پر زہرا، سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے. صلوات پڑھو محمد و آل محمد. مثلاً لوگ بچوں کو یاد کرا دیتے ہیں، وہ ممبر پہ آ کے پڑھتے ہیں کہ پتھر پالم دین کا گاڑا کس نے، مرحب سے پہلواں کو پچھاڑا کس نے، اصحاب پیمبر تو سبھی تھے موجود، بولو در خیبر کو اکھاڑا کس نے. یہ میں صرف آپ حضرات کو مخاطب کرنے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ متوجہ ہو جائیں. دیکھیے عزیزوں، اسی فہرست میں اگر دیکھا جائے تو جناب اکمال لکھنوی کے چار مصرے بھی ہیں جو آپ سنتے رہتے ہیں، کہ جو حقیقت میں خود بہادر ہو، جو حقیقت میں خود بہادر ہو، پسر اس کا دلیر ہوتا ہے. جو حقیقت میں خود بہادر ہو، پسر اس کا دلیر ہوتا ہے، چون عباس ہوتے مثل علی، شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے. صلوات پڑھو محمد و آل محمد. شیر کا بچہ دیکھیے، سب کے چہرے کھل گئے، سبحان اللہ، کیا کہنا، واہ، آوازیں آ رہی ہیں، آپ نے نعرے بھی سنے. میرے خیال میں کسی کو ان چار مصروں پر یا ان کے معنی پر یا ان کے مفہوم پر کوئی شک تو نہیں ہے، کوئی شبہ تو نہیں ہے، کوئی اشکال تو نہیں ہے. شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے، علی شیر الہی ہے، تو شیر الہی کا بیٹا بھی شیر ہوگا. اب آپ مجھے بتائیں، دیکھیں یہیں سے میں آغاز کر رہا ہوں کہ بھائی، جب شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے تو پھر ہمارے مولا کسی بھی گھرانے میں شادی کر لیتے.
شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے. تو پھر یہ جناب عقیل سے کیوں کہا جا رہا ہے, بھیا عقیل کسی ایسے خانوادے میں میری شادی کرا دو جہاں سے ایسا بہادر بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں میرے حسین کے کام آئے. یعنی علی ایک میسج یہ دے رہے ہیں کہ بے شک شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے, لیکن یہ سمجھ لو کہ نصرت حسین میں جتنا باپ کا حصہ ہے اتنا ہی ماں کا حصہ بھی ہے. صلوات پڑھو محمد و آل محمد. اور کہا بھی کس سے جا رہا ہے, جناب عقیل سے کہا جا رہا ہے. دیکھیں بس ایک 30 منٹ کے اندر انشاءاللہ فضائل و مصائب تمام کرنے کی کوشش کروں گا. کہا بھی کس سے جا رہا ہے, جناب عقیل سے. کیوں کہا جناب عقیل؟ نصاب عرب ہے. نصاب کا مطلب یہ بچے سمجھتے ہیں, نصاب کا مطلب نسب جاننے والے, نسب جاننے والے. نسب کا مطلب کیا؟ یہ ان کے بیٹے, وہ ان کے بیٹے, وہ ان کے بیٹے, وہ ان کے بیٹے, وہ ان کے بیٹے. تو جناب عقیل نصاب عرب تھے, عرب کے ہر آدمی کے بارے میں جانتے تھے, اس کا باپ کون, اس کا دادا کون, اس کا پردادا کون, اس کا سکل دادا کون. اور نصب کا مطلب یا نصاب ہونے کا مطلب صرف کسی کے بزرگوں کے نام جاننا نہیں ہوتا تھا, بلکہ نصاب کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ عقیل یہ بھی جانتے تھے کہ اس کا باپ کیا کرتا تھا, یہ بھی جانتے تھے کہ ان کے دادا کا مزاج کیا تھا, یہ بھی جانتے تھے کہ ان کے پردادا کا پیشہ کیا تھا. ایک صلوات پڑھو محمد و آل محمد. وہ نصاب کا مطلب وہ نہیں ہے کہ خالی نام یاد کر لیے, بلکہ جناب عقیل نصاب عرب کہلاتے تھے. تو مولا علی نے جناب عقیل سے کہا کہ آپ بتائیے کوئی ایسا خاندان بتائیے کہ جہاں میں شادی کر سکوں. آپ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ یہ مولا علی کو جناب عقیل سے پوچھنے کی ضرورت کیا تھی, کیوں پوچھا مولا علی نے جناب عقیل سے؟ بے شک جناب عقیل نصاب عرب تھے, لیکن نصاب ہونے کا مطلب کیا ہے کہ جناب عقیل یہ جانتے تھے کہ ان کے باپ کون, ان کے دادا کون, ان کے پردادا کون, ان کے سکل دادا کون. ہیں گزشتہ 70 پیڑھیوں کو جانتے تھے جناب عقیل. میں کیا عرض کر رہا ہوں, آپ شاید غور نہیں کر رہے ہیں, لیکن جناب عقیل یہ تو جانتے تھے کہ گزرے ہوئے کون ہیں, لیکن جناب عقیل یہ نہیں جانتے تھے کہ اس کا بیٹا کیسا ہوگا, اس کا پوتا کیسا ہوگا, اس کا پڑپوتا کیسا ہوگا. کیا سن رہے ہیں آپ ہیں؟ لیکن ہمارے مولا کی شان کیا ہے؟ میرے مولا فرمانے کہ جب میری تلوار چلتی ہے تو یہ دیکھ کے چلتی ہے کہ قیامت تک اس کی نسل میں کوئی مومن تو آنے والا نہیں. ایک صلوات پر حضرت محمد مستقبل کی زمانے جانتے ہیں. تو عقیل کتنے ہی بڑے, کتنے ہی بڑے نصاب کیوں نہ ہو, لیکن علی سے بڑے نصاب نہیں ہیں. تو پھر کیوں پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیے مولا علی کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کون ہے؟ ایک واقعہ قرآن میں بیان ہوا ہے, جناب سلیمان چلے جا رہے ہیں راستے میں وادی نمل. وادی نمل کا مطلب کیا ہوا؟ چیٹیوں کی وادی, چیٹیاں ہی چیٹیاں, یہاں سے وہاں تک سیاہ ہو رہی ہے وادی. جناب سلیمان کا لشکر گزر رہا ہے, جناب سلیمان کے ساتھ جناب سلیمان کے وزرا ہیں. جناب سلیمان کے ہوٹوں پر تبسم آیا, کسی نے بڑھ کے پوچھا کہ یہ آپ ہنسے کیوں, یہ مسکرائے کیوں؟ تو جناب سلیمان نے کہا کہ میں نے ان چیٹیوں کے سردار کی آواز سنی. جو قرآن ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں, کیا سنا؟ کہ چیٹیوں کا سردار اپنی قوم سے کہہ رہا تھا کہ دیکھو سلیمان اور ان کا لشکر آ رہا ہے, تم اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم میں کوئی کچل جائے. کیا سن رہے ہیں؟ کوئی کچل جائے, تم اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ. کوئی چیٹیوں کے سردار سے پوچھے کہ یہ تو کیا کہہ رہا ہے, سلیمان تو معصوم ہے. کیا سن رہے ہیں؟ سلیمان تو معصوم ہے, یہ تو کیوں کہہ رہا ہے اپنی قوم سے کہ سب اپنے اپنے گھروں میں چلے جاؤ؟ اس لیے کہ سلیمان اور ان کا لشکر آ رہا ہے. کہ سلیمان تجھے کچل دیں گے, وہ تو معصوم ہے, ان سے ایسی خطا کہاں ممکن ہے. ہو سکتا ہے چیٹیوں کے سردار جواب دے کہ تم نے میرا پورا جملہ نہیں سنا, میں نے یہ نہیں کہا اپنی قوم سے کہ سلیمان آ رہے ہیں, میں نے کہا سلیمان آ رہے ہیں ان کے ساتھ ان کا لشکر آ رہا ہے. میں یہی تو بتانا چاہتا ہوں کہ میں چیٹی ہوں, مگر اتنا سمجھتا ہوں کہ نبی معصوم ہوتا ہے, نبی کے صحابہ معصوم نہیں ہوتے. ایک صلوات پڑھو محمد والے.
وہ سارے واقعہ آپ کے سامنے قبلہ. اب مجھے صبر نہیں کرنا ہے. ایک واقعہ ایسا ہی میرے مولا کا, مولا کائنات چلے جا رہے ہیں, ایک جگہ پر پہنچے تو علی نے دیکھا کہ وادی ہے نمل, یہاں سے وہاں تک چیٹیاں نظر آ رہی, چیٹیاں ہی چیٹیاں. علی نے دیکھا جناب سلمان فارسی ساتھ ہیں, جناب سلمان فارسی نے اتنی چیٹیاں دیکھی ہیں ایک ساتھ, پہلی بار دیکھی, 350 سال کی عمر تھی, اتنی چیٹیاں یہاں سے وہاں تک چیٹیاں ہی چیٹیاں, پورا علاقہ سیاہ ہو رہا ہے. جناب سلمان نے کہا کہ تعریف اس خدا کی جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے. کہا اس اللہ کی تعریف جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے. جیسے ہی جناب سلمان نے یہ کہا, مولا علی نے کہا سلمان یہ نہ کہو. کہا سلمان یہ نہ کہو. کہا پھر کیا کہیں؟ کہا اگر اللہ کی تعریف کرنا ہے تو یہ کہہ کے نہ کرو کہ ساری تعریف اس اللہ کی جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے, بلکہ یہ کہو کہ ساری تعریف اس اللہ کی جو ان چیٹیوں کا خالق ہے. ہائے ہائے ہائے, آپ نے بالکل غور نہیں کیا میں کیا عرض کر گیا. کہ یہ کہو کہ جو ان چیٹیوں کا خالق ہے. آپ سمجھے یا نہ سمجھے لیکن سلمان سمجھ گئے, سلمان سمجھ گئے. کہ یا علی آپ جانتے ہیں ان کی تعداد, آپ جانتے ہیں ان کی تعداد؟ کہ ہاں, میں خالی ان کی تعداد نہیں جانتا ہوں, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ان میں نر کتنے ہیں, مادہ کتنے ہیں, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ان میں مشرق کی طرف کتنے جا رہے ہیں, مغرب کی طرف کتنے جا رہے ہیں, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ان میں شمال کی طرف کتنے جا رہے ہیں, جنوب کی طرف کتنے جا رہے ہیں, اور میں تو یہ بھی جانتا ہوں کہ ان میں کتنوں کو رزق مل چکا ہے اور کتنے تلاش رزق میں جا رہے ہیں, میں یہ بھی جانتا ہوں. دیکھیں ماشاءاللہ یہاں شعراء کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ذرا سنیے گا, یہ نہ سمجھیں گے تو کون سمجھے گا. بڑی قیمتی بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. جناب سلیمان نے, حیدر بھائی سنیے گا, بڑا قیمتی جملہ عرض کر رہا ہوں. جناب سلیمان نے کیا کیا؟ کہا جناب سلمان نے اللہ کی حمد کی. جناب سلمان نے اللہ کی حمدی تو کی, ساری حمد اس اللہ کے لیے, الحمدللہ الذی, یہی کہا جناب سلمان نے کہ ساری حمد اس اللہ کی ہے جو ان چیٹیوں کی تعداد جانتا ہے. علی نے کہا میں بھی جانتا ہوں ان چیٹیوں کی تعداد. اس کا مطلب جب وہ سلمان کوئی ہمارے جیسے آدمی نہیں تھے, ایمان کے 10 درجوں میں فائز تھے, منا اہل البیت کی سند رکھتے تھے. سلمان نے اللہ کی حمد کی, مولا علی نے کہا یہ تو میں بھی جانتا ہوں. کون سمجھے گا کہ علی کی منزل کیا ہے جب سلمان کی حمد علی کی منقبت نکلے. سلمان کی دیکھیں جناب سلیمان کو اللہ نے یہ معجزہ دیا تھا کہ وہ جانوروں کی بولی سمجھتے تھے. اب جب سلمان نے اس طرح سے تعریف کی, ایک مرتبہ مولا علی آگے بڑھے, کہا سلمان میرے قریب آؤ. سلمان اور قریب آئے, کہا سلمان تم نے اتنی اچھی بات کی ہے, تمہیں کچھ انعام ملنا چاہیے. آگے بڑھ کے علی نے اپنا ہاتھ سلمان کے چہرے پہ پھیرا. ایک لمحے میں علی نے سلمان کو سلیمان بنا دیا. ایک لمحے میں علی نے سلمان کو سلیمان بنا دیا. اب جناب سلمان بھی چیٹیوں کی آواز سننے لگے, چیٹیوں کی آواز سننے لگے. کہا سلمان ذرا غور سے سن کے بتاؤ یہ کیا گفتگو کر رہی ہیں. دیکھیں وہاں سلیمان نے کیا سنا, چیٹیوں کا سردار کہہ رہا ہے کہ تم اپنے اپنے بلوں میں چلی جاؤ, اس لیے کہ سلیمان اور ان کا لشکر آ رہا ہے, کہیں تم کچل نہ جاؤ. سلمان نے سنا غور سے, کہا یا علی چیٹیوں کا سردار کہہ رہا ہے اے میری قوم تم اپنے اپنے گھروں سے باہر آ جاؤ, وہ علی گزر رہا ہے جس کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. علی مولا نہیں چوتھا, علی مولا علی مولا.
مجھے بتائیں کہ جو علی چیٹیوں کے بارے میں جانتے ہیں ان کو پتہ نہیں کہ کون سا قبیلہ ہے جہاں مجھے شادی کرنا ہے؟ علی تو جانتے ہیں نا کہ عباس کی ماں بنی کلاب کے علاوہ کہیں اور سے نہیں آئے گی، جانتے ہیں نہیں جانتے؟ تو پھر یہ علی جناب عقیل سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ جناب عقیل سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ بہت قیمتی بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں عزیزوں، علی اس لیے بھی عقیل سے کہہ رہے ہیں کہ ہم تک یہ میسج جائے، ہم تک یہ میسج جائے کہ کوئی بھی مسئلہ ہو اس کو اس کے ایکسپرٹ سے پوچھو۔ ایک صلوات پڑھ بل محمد، بہت بڑی بات کہہ گیا آپ نے، ایک صلوات اور پڑھ بل محمد سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے؟ ایکسپرٹ سے پوچھو بھائی، عقیل اس کے ایکسپرٹ ہے نا، اس لیے علی عقیل سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیے کہاں میں شادی کروں، علی تو جانتے ہیں، ایکسپرٹ سے پوچھو۔ اور یہ ایکسپرٹ سے پوچھو آپ کو بتائیں آیا کہاں سے؟ قرآن مجیدی میں، وات البیوتا من ابوابہا، اللہ کہہ رہا ہے کہ تم گھروں میں دروازوں سے داخل ہو۔ سن نہیں رہے آپ؟ گھروں میں دروازوں سے داخل ہو۔ معصومین نے اس کی تعویل یہ کی ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر شے کو اس کے اہل سے حاصل کرو۔ صلوات پڑھا بر محمد وآل محمد۔ لیکن بس خدا، ایک بات اور تقریر تمام، کہ یہ جناب عقیل سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ جو آپ سنتے رہتے ہیں وہ بات بھی اپنی جگہ پہ صحیح ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ ان کے دل میں تمنا پیدا ہو، اور جناب عقیل نے جناب مسلم کی تمنا کی اور جناب مسلم دنیا میں آئے، وہ 110% وہ نقطہ صحیح ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں، کوئی اشکال نہیں۔ لیکن میں ایک الگ بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، دیکھیے قبلہ، وہ یہ ہے کہ جناب جبرائیل سے زیادہ کوئی جانتا نہیں تھا کہ چادر کے نیچے کون۔ جناب جبرائیل اچھی طرح جانتے تھے کہ چادر کے نیچے کون، یہ نہ پہچانیں گے تو کون پہچانے گا؟ روز رسول کے پاس آتے تھے، جانتے تھے، پہچانتے تھے۔ مولا علی کے شاگرد تھے، انہیں نہ پہچانیں گے تو کیسے پہچانیں گے؟ بی بی سیدہ کی چکی چلانے آتے تھے، انہیں بھی پہچانتے تھے۔ امام حسن اور امام حسین کا جھولا جھلانے آتے تھے، انہیں بھی پہچانتے تھے۔ تو پھر پوچھا کیوں کہ چادر کے نیچے کون ہے؟ کہا اس لیے پوچھا کہ جبرائیل اللہ کی زبانی اہل بیت کا قصیدہ سننا چاہتے ہیں، اس لیے جبرائیل نے پوچھا۔ ایک صلوات پڑھ بر محمد وآل محمد۔ کیوں؟ کہا جیسے ہی پوچھا ویسے ہی اللہ نے اہل بیت کا قصیدہ بیان کرنا شروع کر دیا، اعلموا یا ملائکتی و یا سکان سماواتی و عزتی و جلالی، سب آپ سنتے ہیں نا۔ تو اللہ کی زبانی جبرائیل اہل بیت کا قصیدہ سننا چاہتے تھے۔ عزیزوں کچھ یہی مسئلہ یہاں بھی تھا کہ علی تو جانتے تھے کہ یہی خاندان ہے، لیکن اگر یوں ہی شادی کر لیتے تو سب کی سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ یہ قبیلہ کون سا قبیلہ ہے۔ لہذا عقیل سے کہا، جناب عقیل نے کہا ہاں ایک قبیلہ ہے، ایک بی بی ہیں جو میرے ذہن میں ہیں۔ کہ کون؟ کہ نام ہے فاطمہ کلابیہ۔ کہ کون سا قبیلہ ہے؟ تو جناب عقیل نے حضرت عباس کی ننھیال کا قصیدہ پڑھا۔ اللہ اکبر، ایک صلوات پڑھے بر محمد وآل محمد۔ نثر میں پڑھا لیکن قصیدہ پڑھا۔ آپ کو معلوم ہے وہ قصیدہ کیا تھا؟ تین جملے تھے، صرف تین جملے۔ پہلا جملہ یہ تھا، پڑھے لکھے حضرات بھی میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں محسوس کریں گے، پہلا جملہ جناب عقیل کا اس خاندان کے قصیدے کے طور پر یہ تھا کہ یا علی، یہ وہ قبیلہ ہے کہ ان کے تذکرے کے بغیر عرب کی شجاعت کی داستان مکمل نہیں ہوتی۔ ایک صلوات پڑھا بر محمد وآل محمد۔ ان کے تذکرے کے بغیر، کہ ان کے تذکرے کے بغیر عرب کی شجاعت کی داستان مکمل نہیں ہوتی۔ دوسرا جملہ یہ ارشاد فرمایا کہ یا علی، فاطمہ کلابیہ وہ بی بی ہیں جن کی ننھیال اور ددھیال میں دور دور تک بزدلی کا نام و نشان۔ صلوات پڑھا تھا محمد وآل بزدلی کا۔ ایک صلوات اور پڑھا محمد وآل محمد۔ قبلہ بہت یاد آ رہی ہے ہمارے صغیر بھائی کی، آپ حضرات ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں، خداوند عالم ان کے درجات میں اضافہ فرمائے۔ بڑا اہتمام کرتے تھے اس مجلس میں۔ بہرحال
یہ ذکر اہل بیت یہ تو ہوتا رہے گا ہم رہیں یا نہ رہیں، اس لیے کہ اس ذکر کو باقی رکھنا ہماری ذمہ داری نہیں ہے، اللہ نے وعدہ کیا ہے۔ تو دو جملے تو یہ جناب عقیل نے کہے، تیسرا جملہ کیا کہا جناب عقیل؟ تیسرا جملہ یہ فرمایا جناب عقیل نے کہ یہ خاندان وہ ہے جو ملائب الاسنہ، کیا ہے؟ ملائب الاسنہ، یہ لفظ یاد رہ جائے آپ کو تو بہت اچھا ہے۔ کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ ملائب الاسنہ، ملائب الاسنہ کا مطلب کیا ہوا؟ نیزوں سے کھیلنے والے۔ اب تو میرے خیال میں آپ کہیں پہنچ گئے ہوں گے نا، یہ کون ہے؟ کہ نیزوں سے کھیلنے والے، بعض علماء نے ملائب الاسنہ کا ترجمہ کیا ہے نیزوں سے کھیلنے والے، اور بعض علماء نے ترجمہ کیا ہے کھیل کھیل میں نیزہ چھین لینے والے۔ اللہ اکبر، کھیل کھیل میں نیزہ چھین لینے والے۔ اب عزیزوں ذرا آپ غور کیجئے کہ حضرت عباس کی شجاعت کس منزل پر، ددھیال سے بھی شجاعت آئی، شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے، اور ننھیال سے بھی شجاعت آئی۔ ددھیالی شجاعت کا قصیدہ یہ ہے کہ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، کوئی جوان نہیں ہے سوائے علی کے، اور کوئی تلوار نہیں ہے سوائے ذوالفقار کے۔ ددھیالی شجاعت کا قصیدہ تلوار کے حوالے سے پڑھا گیا، سنا آپ نے یا نہیں سنا؟ خدا کے لیے بھائی بیدار ہوئیے۔ اور ننھیالی شجاعت کا قصیدہ نیزے کے حوالے سے پڑھا گیا۔ عباس نے جنگ صفین میں ددھیالی شجاعت کا مظاہرہ کیا، خدا کے لیے بھائی بیدار ہوئیے۔ جہاں تلوار لے کے گئے، جہاں تلوار لے کے گئے، آپ تو خالی یہی سمجھتے ہیں کہ خالی صبر کا مظاہرہ کرنا تھا، جو امام حسین نے کہا بھیا عباس تلوار رکھ دو نیزہ لے کے جاؤ، یہ کیوں کہا؟ اس لیے نہیں کہا کہ حضرت عباس کی تلوار رکھوا دی کہ اب عباس کسی کو قتل نہ کر سکیں۔ حسین جانتے تھے کہ عباس میدان میں شجاعت کا مظاہرہ کرنے کے لیے تلوار کے محتاج نہیں ہے، نیزہ دے کے اس لیے بھیجا کہ دنیا سمجھ لے کہ علی کی دعا قبول ہو رہی ہے، یہ ایسا بہادر خاندان ہے۔ ایک صلوات پڑھے بول محمد والے محمد، یہ جناب ام البنین کی عظمت کو ظاہر کرنا تھا۔ لہذا عباس سے کہا بھیا عباس ذرا نیزہ لے کے، ہماری جان قربان بی بی ام البنین۔ کتاب کا نام ہے علمدار کربلا، عجیب روایت ہے۔ جب بی بی کی شادی ہوئی، مولا علی کے گھر آئیں، چوکھٹ کو بوسا دیا، اندر پہنچیں، سرکار حسنین کا طواف کیا، چونکہ نام فاطمہ تھا لہذا شروع شروع میں مولا علی نے بی بی کو فاطمہ کہہ کے پکارا۔ چھ سات دن کے بعد بی بی نے کہا یا علی آپ مجھے فاطمہ کہہ کے نہ پکارا کی؟ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب آپ مجھے فاطمہ کہہ کے پکارتے ہیں تو حسنین کو اپنی ماں یاد آ جاتی ہے اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ تب مولا علی نے بی بی کی کنیت قرار دی ام البنین۔ ہاں عزیزوں، یہ ماں کی تعلیم ہی تو تھی کہ حضرت عباس ہمیشہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو آقا کہہ کے پکارتے رہے، کبھی بھائی کہہ کے نہیں پکارا۔ عزیزوں، اگر یہ باپ کی تعلیم ہوتی کہ حسین کو آقا کہہ کے پکارو، بھائی کہہ کے نہ پکارو، تو جناب محمد حنفیہ پہلے آقا کہتے ہوئے نظر آتے، اس لیے کہ محمد حنفیہ بڑے تھے، حضرت عباس چھوٹے تھے۔ لیکن محمد حنفیہ امام حسین کو بھائی کہہ کے پکار رہے ہیں، حضرت عباس آقا کہہ کے پکار رہے ہیں۔ کبھی امام حسین کو بھائی کہہ کے نہ پکارا۔ ہاں عزیزوں، یہ تمنا حسین کے دل میں بھی تھی کہ میرا چھوٹا بھائی کبھی مجھے بھائی کہہ کے پکار رہے ہیں۔ بس میں نے مجلس کا تمام کیا، یہی سبب ہے کہ جب سرحانے پہنچے، سر اٹھا کے زانو پر رکھا تو آواز دی بھیا عباس۔ ایک تمنا میری بھی ہے، ایک خواہش میری بھی ہے، کہا تھا کیا حکم ہے کہ تم نے کبھی مجھے بھائی کہہ کے نہیں پکارا، ایک بار مجھے بھائی کہہ کے پکارو۔ حضرت عباس نے کہا اے بھیا حسین،
میں دنیا سے جا رہا ہوں. آپ نے کہا تو میں نے آپ کو بھائی کہہ کے پکارا, لیکن میرے آقا میری بھی ایک تمنا پوری کر دیجئے. کہ کیا تمنا ہے؟ کہ جب میں دنیا میں آیا تھا تو سب سے پہلے آپ کا چہرہ دیکھا تھا, اب دنیا سے جا رہا ہوں تو چاہتا ہوں کہ آپ کا چہرہ دیکھ کے جاؤں. کہا بھیا میں تمہارے سامنے ہوں, زیارت کیوں نہیں کرتے؟ کہ کیسے زیارت کریں, ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے, دوسری آنکھ میں خون ہے. آقا حسین نے ابا کے دامن سے خون کو صاف کیا, دوسرے ہاتھ سے تیر کو نکالا. اے آقا عباس, کم سے کم آخر وقت میں چاہنے والا بھائی آ گیا. ابا کے دامن سے خون کو صاف کر دیا, آنکھ سے تیر کو نکال دیا. لیکن جب یہی حسین زخموں سے چور چور ہو کے زمین پہ آئیں گے تو کوئی حسین کے زخموں کو صاف کرنے والا نہ ہوگا, کوئی تیر نکالنے والا حسین کے بدن سے نہ ہوگا. ایک بیکس بہن کے کانوں میں آواز آ رہی ہوگی, 1900 میں زخم تنے چاک چاک پر, زینب نکل حسین طرف.